السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اما بعد، ناظرین کرام، آج کی مجلس میں ہم ایک انتہائی حساس پوائنٹ پر بات کرنے والے ہیں. وہ دراصل ایک سوال ہے جو ہر دل میں چبھتا ہوا سوال ہے. ہمیشہ ہم سنتے ہیں عبادتوں کے بڑے فوائد ہیں اور دنیاوی و اخروی اعتبار سے کئی سارے فوائد خود انجام دینے والے کو ملتے ہیں، لیکن جب ہم اپنے حالات کا جائزہ لیتے ہیں تو یہ سوال دل میں پیدا ہوتا ہے کہ آخر ان اعمال کے انجام دینے کے باوجود ہمیں وہ فائدے کیوں نہیں نظر آتے. کئی بار ہم توحید کے قائل ہوتے ہوئے بھی اس کی افادیت سے خود کو محروم محسوس کرتے ہیں. ہم نماز کی پابندی کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود نماز کے جو فائدے بیان کیے جاتے ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آتے. روزے، حج، زکوٰۃ، ان کے جو بھی فوائد بیان کیے گئے ہیں یا جو بتائے جاتے ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آتے. آخر کیا وجہ ہے؟ اکثر دل میں یہ سوال آتا ہوگا. دراصل اختصار میں اگر اس کا جواب کسی کو چاہیے تو یقیناً اس کے دل میں یہی بات آئے گی کہ یا تو ہمارے طور طریقے میں کوئی خامی ہوگی، کوئی ایسی بات تو ہوگی جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان عبادتوں میں وہ طاقت نہیں دیتا جو ہمیں وہ فائدہ پہنچا سکیں. آئیے ہم ایک ایک کر کے ان کے فائدوں کے بارے میں جانتے ہیں کہ آخر کیوں وہ ہمیں نہیں مل رہے. توحید کے فوائد میں جو بیان کیا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ زمین و آسمان کے دروازے کھول دیتا ہے، نعمتوں کی بارش برساتا ہے اور دنیا و آخرت میں اسے کامیاب بناتا ہے. جو توحید کا قائل ہوگا اسے اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں بھی کامیاب بناتا ہے اور آخرت میں بھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے وَلَنُحْيِيَنَّهُمْ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم دنیا میں بھی ایک اچھی زندگی دیں گے انہیں، ایک بہترین زندگی دیں گے، یہ اللہ کا وعدہ ہے. پھر توحید کے قائل ہوتے ہوئے بھی، ہمیں موحد ہوتے ہوئے بھی ایک اچھی زندگی کیوں نہیں ملتی ہے؟ ہم کیوں ادھر ادھر پریشان ہوتے ہیں؟ کئی بیماریاں ہمارے ساتھ لگی ہوتی ہیں، کئی طرح کی پریشانیاں اور بلائیں اور مصیبتیں، کئی قسم کے فتنے ہمارے ساتھ جڑے ہوتے ہیں. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ یہاں تک کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کا یہ نظریہ ہی بن گیا ہے کہ جو مسلم ہوگا وہ کئی طرح کی پریشانیوں میں گھرا رہے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے آزماتا ہے، اور کئی طرح کی باتیں کہی جاتی ہیں. یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ طاقت عقیدہ توحید میں رکھی ہے کہ جو اس کا قائل ہوگا یقیناً دنیا میں بہترین زندگی جیے گا. لیکن اگر فالٹ ہے تو ہمارے طریقے زندگی میں ہے، ہمارے طریقے عمل میں ہے. جو ہمارا طریقہ ہے توحید کو اپنانے کا، اس میں یقیناً ہم سے غلطی ہوئی ہے اور اس غلطی کی وجہ سے اس کی افادیت ہمیں نظر نہیں آتی. مثال لیتے ہیں، وہ کس قسم کی فالٹ ہے، کیا غلطی ہے جو ہم سے ہوتی ہے. عقیدہ توحید ہم مان لیتے ہیں اور دل سے یہ تسلیم کر لیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہے، وہ کائنات کا مالک ہے، مدبر ہے، خالق ہے، وہی سارا کچھ کرنے والا ہے. یہ ہم نے مان لیا. اور پھر اس کے بعد جب ہمارا بچہ بیمار ہوا، اس وقت کئی جگہ علاج کرنے کے بعد ٹھیک نہیں ہوا، تو ہم اپنے بچے کی شفا کے لیے نہ جانے کئی ایسے کام کر گزرتے ہیں جو ہمارے عقیدہ توحید کے اگینسٹ ہیں، ہمارے عقیدہ توحید کے بالکل مخالف ہیں. یہاں ہمارا عقیدہ توحید کمزور ہو گیا اور اس کمزوری کی وجہ سے اس کے اندر وہ فائدہ یقیناً نہیں ہے. شادی کے کئی سال ہو گئے، ہمیں اولاد نہیں ملی، اس وقت ہمارا عقیدہ توحید کمزور ہو گیا. کئی طرح کے ایسے ہم ہتھ کنڈے کرتے ہیں جن سے ہمارا عقیدہ توحید کمزور ہو جاتا ہے. جب ہمیں نوکری نہیں ملتی تو کئی طرح کے ایسے کام کر گزرتے ہیں جن کی وجہ سے ہمارا عقیدہ توحید مفلوج ہو جاتا ہے. تو بھلا ایک فالج زدہ توحید سے اس فائدے کی امید کیسے کر سکتے ہیں جس عقیدہ توحید کے فوائد اللہ تعالیٰ نے بیان کیے؟ عقیدہ توحید تو بالکل خالص ہونا چاہیے، وہ ہر دم اور ہر لمحے، ہر حالات میں، ہر ظروف میں ایک ہی کیفیت ہو، دل کے اندر کامل یقین ہو،
یقین محکم ہو، یہ ہے عقیدہ توحید۔ جب وہ ہمارے دل میں کمزور ہو جاتا ہے تو اس کی افادیت یقیناً کمزور ہو جائے گی۔ آج ہم دنیا کے حالات دیکھیں، عقیدہ توحید کو جب ہم نے کمزور ہونے کا موقع دیا، شیطان کو دخل دیا، تو وہیں سے ہمارے لیے نعمتوں کے وہ اسباب اور نعمتوں کی برسات ہم سے تھم سی گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عقیدہ توحید کے اندر وہ طاقت نہیں رکھی کہ ہمارے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نعمتوں کی بارش برسائے۔ اسی طرح نماز کو دیکھ لیں، نماز ہم ادا کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، اور کئی بار اس کے حقوق کو ضائع کر دیتے ہیں۔ نماز کے کچھ حقوق ہیں، ہم تو ایک رسم ادا کرتے ہیں، جب ہم نماز ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ایک رسم ادا کر رہے ہوتے ہیں، ان چیزوں کو ہم نظر انداز کر دیتے ہیں جو نماز کی جان ہے۔ ہر محاذ پر ہر چیز کے کچھ اصول ہوتے ہیں، اگر ان کی رعایت کی جائے تو اس کے فائدے ملتے ہیں۔ ورزش ہے، ورزش کے لیے کچھ خاص قاعدے قانون ہیں، اس کے تحت اگر ورزش کیا جائے تو اس کے فائدے نظر آتے ہیں، ورنہ اس کے فائدے نظر نہیں آتے۔ اسی طرح نماز میں، نماز ایک عمل ہے، اس کے طور طریقے ہیں، اس کے اصول ہیں، اگر ان کی رعایت کی گئی تو اس کے فائدے نظر آئیں گے، ورنہ نماز کے فائدے نظر نہیں آئیں گے۔ ہماری نماز ہمیں فحش سے نہیں روکتی ہے، ہماری نماز منکر سے نہیں روکتی ہے، ہماری نماز گانے سننے سے نہیں روکتی ہے، غلط سلط فلمیں، پکچر وغیرہ دیکھنے سے نہیں روکتی ہے۔ کیا وجہ ہے؟ وجہ یہی ہے کہ ہماری نماز وہ نماز نہیں ہوتی جو نماز رب کو چاہیے تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نماز ہم سے طلب کیا ہے، وہ نماز ہم اگر ادا کریں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلوا کما رأیتمونی اصلی، مجھے جس طرح نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو اس طرح کی نماز پڑھو۔ اگر ہمیں نماز سے وہ فائدے چاہیے جن کا ذکر کیا گیا ہے، تو یقیناً ہمیں وہ نماز پڑھنی پڑے گی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو چاہیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ نماز چاہیے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسٹیمپ لگا ہوا ہو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے کے مطابق ادا کی گئی ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ایسی پڑھو جیسی مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نماز پڑھی ہے، یقیناً اس میں وہ طاقت تھی، وہ قوت تھی، صحابہ کرام نے آپ ہی سے وہ نماز سیکھی اور اسی نماز کو ادا کر کے وہ اوج ثریا تک پہنچے۔ ان کی نمازوں نے انہیں کس بلندیوں تک پہنچا دیا، یہ بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نماز سکھائی، آج ہم سیکھنے کے لیے بھی تیار نہیں، بلکہ ہم محض ایک رسم ادا کرتے ہیں، نماز کے لیے چلے جاتے، کبھی تو ہم کسی کو دکھانے کے لیے، کبھی کسی کو سنانے کے لیے، کبھی کسی اور مقصد سے، کبھی ویسے بھی اگر دین کا کام سمجھ کے نماز ادا کر لی تو بھی ہمارے دل کی کیفیت وہ نہیں بنتی ہے جو کیفیت نماز میں ہونی چاہیے۔ اسی طرح مومنین کے لیے ایک امتیازی شان ہے نماز، تو یہ کیفیت دل کی ہونی چاہیے، ایسا نہیں کہ ہم نماز کا ایک رسم ادا کر رہے ہیں، نماز پڑھنے کے لیے چلے گئے اور جا کے رکوع سجدہ کر لیا، اٹھ کے چلے آئے۔ اگر ہمارے دل کی کیفیت نہیں بنتی ہے نماز میں، تو اس فائدے کی امید بھی نہیں رکھنی چاہیے۔ جب ہمیں کسی دوا سے کوئی فائدہ لینا ہوتا ہے تو ہم پہلے ڈاکٹر کے اس ارشادات کو پڑھتے ہیں جو ڈاکٹر بیان کر رہا ہوتا ہے کہ اس دوا کو دو بار یا تین بار لینا ہے، لینے کا طریقہ کیا ہے، اسے کس طرح سے پیا جائے گا، یا اس کی پوری کیفیت ہم جانتے ہیں۔ جان لینے کے بعد پھر اس کے مطابق ہم اس کو استعمال کرتے ہیں، پھر اس دوا سے جو فائدے کی امید ہوتی ہے وہ فائدہ ہمیں ہوتا ہے۔ کن چیزوں سے بچنے کا حکم دیتا ہے ڈاکٹر، ان سے اجتناب کرتے ہیں، اور کئی چیزوں کے استعمال کا حکم دیتا ہے ان کو ہم کرتے ہیں، تب جا کے اس دوا سے ہم فائدہ حاصل کر سکتے۔ یقیناً نماز میں بھی اگر ہمیں فائدہ چاہیے تو اسی طرح ہم ڈاکٹر سے پوچھ کے اس کے فوائد معلوم کریں، اس کا طور طریقہ معلوم کریں۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طور طریقے بیان کیے اور جو کچھ بھی اس کی کیفیت بیان کی، اسے ہم جان کے، سیکھ کے، اس کے مطابق جب ادا کریں گے تو نماز کا فائدہ یقیناً ہمیں ملے گا۔ اور اگر ایسا نہیں کرتے تو یقین مانیے ہماری نماز ہمیں گناہوں سے نہیں روکے گی، ہماری نماز
کے اندر وہ طاقت بن ہی نہیں سکتی جو ہمیں اپنے رب سے جوڑ دے، ہمیں اپنے رب کے ساتھ کنیکٹ کر دے. ایسی طاقت ہماری نماز میں نہیں بن سکتی. ہمارے اندر فحش ہو یا گندگی ہو یا برائی ہو یا گناہ کے کام ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی نماز کے سلسلے میں فرمایا فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بعد میں آنے والے جو لوگ ہوں گے وہ لوگ نمازوں کو ضائع کریں گے. نمازوں کو ضائع کریں گے اس کا یہ مطلب نہیں وہ نماز ہی نہیں پڑھیں گے، نماز پڑھیں گے لیکن ان نمازوں کے حقوق کو ضائع کر دیں گے. جو طور طریقہ ہوگا وہ طور طریقہ استعمال نہیں کریں گے. ان کا سجدہ عجیب و غریب ہوگا، ان کے رکوع عجیب و غریب ہوں گے، ان کا قیام، ان کی تلاوت عجیب طرح سے وہ نماز پڑھیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے سے وہ نہیں پڑھیں گے، وقت کو ٹال کر پڑھیں گے، وقت کا خیال نہیں رکھیں گے، نماز میں ہوں گے لیکن ان کا دل کہیں اور ہوگا، اس طرح سے نماز کو ضائع کر دیں گے. جب نماز کو اس طرح ضائع کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فوری طور پر ان کے ساتھ ہی ایک فتنہ آ کے ان کے ساتھ چپک جائے گا. کون سا فتنہ؟ الشہوات. ادھر نماز کو ضائع کیا نہیں کہ شہوت اور ہوس، ہوا پرستی، یہ آ کے ان کے ساتھ چپک جائے گا. اور شہوت زیادہ تر استعمال ہوتا ہے جنس کے معنی میں، یعنی گندگی کی باتوں میں، گندگیوں میں پڑ جانا، گندی فلمیں دیکھنا، گندے گانے سننا، گندے فوٹو دیکھنا، ان چیزوں میں پڑ جائے گا. نماز ادھر ضائع ہوئی نہیں کہ وہ شہوت میں پڑ گیا. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوة. نماز کو ضائع کیا، فوراً ادھر شہوت آ گئی، اور شہوت جب آ گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فسوف يلقون غيا. یہی وہ لوگ ہیں. اس کے بعد ہی جیسے ہی شہوتوں کی پیروی کرنے لگے، ہوا پرست ہو گئے، تو وہ لوگ گمراہ ہو گئے اور گمراہی کے راستے پر چل نکلے. اب وہ فلاح نہیں پا سکتے. جو فلاح ہی نہیں پا سکتا تو اسے نماز کا فائدہ کیا ہوگا اور فائدہ کیسے دیکھ سکتا ہے؟ ناظرین کرام، یقیناً اگر نماز سے ہمیں فائدہ چاہیے تو وہ طور طریقہ اختیار کرنا ہوگا جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طور طریقہ ہے، تاکہ ہمیں وہ فائدہ حاصل ہو نمازوں سے. اور دین و دنیا کا فائدہ، دنیا میں بھی کامیابی اور آخرت میں بھی کامیابی حاصل ہو اس نماز سے، جس نماز کے اندر یہ طاقت بنے کہ ہمیں گندگیوں سے بھی روکے اور گناہوں سے بھی روکے. نماز کے بعد روزے کی باری آتی ہے. یقیناً روزے کے اندر طاقت ہے تقویٰ پیدا کرنے کا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ دعویٰ ہے کہ اے لوگو، ہم نے تمہارے اوپر روزے فرض کیے، اور یہ کوئی نیا کام نہیں کرنے جا رہے ہیں، بلکہ پہلی امتوں پر بھی اس طرح کے روزے فرض ہوئے. اور اس کا ہدف کیا ہے؟ نصب عین یہ ہے کہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. تقویٰ اگر آ جائے باقی کیا بچا؟ ایمان کا مقصد بھی تقویٰ ہے، نماز کا مقصد بھی تقویٰ ہے، روزے کا مقصد بھی تقویٰ. تقویٰ یہ ہے کہ بندہ رب کی مخالفت سے بچتا ہوا رب سے ملاقات کرے. قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے، اس وقت اللہ تعالیٰ کسی بھی عمل کے بارے میں یہ نہ پوچھے کہ تو نے یہ کام کیوں کیا اور یہ کام کیوں نہیں کیا. سرزنش یا عتاب کی حالت میں اللہ تعالیٰ سوال نہ کرے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقویٰ کا مفہوم سمجھایا کہ جس طرح کانٹے دار جھاڑیوں میں کوئی چلنے کے لیے اپنے کپڑے سمیٹ لیتا ہے اور دیکھتا ہوا چلتا ہے، کسی کانٹے یا خاردار جھاڑی میں پیر نہ پڑ جائے، اسی طرح دنیا میں کسی شر میں، کسی برائی میں قدم پھسل نہ جائے، یہ دیکھتا ہوا بڑے ہوشیاری کے ساتھ جو شخص چلتا ہے رب کے عقاب سے ڈرتے ہوئے اور اس کی رحمت سے امید کرتے ہوئے، ڈرتے ہوئے زندگی گزارتا ہے، یہی تقویٰ ہے. اور تقویٰ یہ ایک جامع لفظ ہے تمام عبادات اور رب کے فرمان کو بجا لانے کا. روزہ کے اندر اگر وہی تقویٰ حاصل ہو گیا اور کچھ بھی باقی نہیں رہتا ہے، اگر روزہ سے تقویٰ حاصل ہو گیا تو یہی معراج ہے ایک مومن کے لیے، وہ عروج تک پہنچتا ہے اور یہ اس کی کامیابی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، اس بارے میں بھی بہت ساری باتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیے ہیں. روزے میں لڑائی جھگڑے سے روکا گیا ہے. کچھ لوگوں کا بالکل اس کے برعکس معاملہ ہے. جب روزے سے نہیں ہوتے ہیں تو وہ کم لڑتے ہیں، کم ناراض ہوتے ہیں، کم چڑچڑا ہوتے ہیں، لیکن جب روزہ رکھ لیں، بھوک پیاس تھوڑی سی لگی
تو اب زیادہ لڑنے لگتے ہیں، زیادہ وہ غصہ کرنے لگتے ہیں، ناراض ہونے لگتے ہیں، تھوڑی تھوڑی سی باتوں میں لڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ یقیناً ان کے روزے میں کوئی فالٹ ہے، فوری طور پر انہیں اپنے روزے کا معائنہ کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے، اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، کہیں مجھ سے کوئی غلطی تو نہیں ہوئی، میں نے روزے کی نیت میں کوئی ایسی غلطی تو نہیں کی ہے، ریاکاری ہو یا کوئی اور ایسی بات ہو، ایسا تو نہیں ہو گیا ہے، ورنہ روزے میں یہ طاقت کیوں نہیں ہے کہ وہ مجھے غلط کاموں سے روک سکے، لڑائی جھگڑے سے روک سکے، یہ تو معاملہ بالکل برعکس ہے۔ ایسے لوگوں کو سوچنا چاہیے، اگر ان کا روزہ بالکل الٹا اثر کرتا ہے تو ان کو سوچنا چاہیے۔ اسی طرح اللہ کے راستے میں جو خرچ کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں تجارت رابحہ کہا ہے، تجارہ رابحہ، یہ ایسا بزنس ہے، اللہ کے راستے میں جو خرچ کرتے ہیں ایسا بزنس ہے، کبھی بھی وہ گھاٹے کا شکار نہیں ہوتا، کبھی بھی اس میں لاس نہیں ہوتا، خسارہ نہیں ہوتا، بلکہ وہ بڑھتا ہی جاتا ہے، بڑھتا ہی جاتا ہے۔ اللہ نے اسے تجارہ رابحہ کہا، کبھی بھی کہیں بھی کسی بھی طرح سے خرچ کر دے تو وہ بڑھتا جاتا ہے، اور اس کا جو فائدہ ہے اسے نظر آتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ تعالیٰ نے مثال دی ہے، جس نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو اللہ کے راستے میں ایک دانہ خرچ کرتا ہے تو اسے اللہ تعالیٰ سات دانوں تک بڑھاتا ہے، اور ان سات میں سے ایک ایک پر دس دس نیکیاں عطا کرتا ہے۔ اس طرح نہ جانے کتنی بلندیوں تک اللہ تبارک و تعالیٰ لے کے جاتا ہے، اس کے بعد بھی بڑھانے پر اللہ تعالیٰ قادر ہے، واللہ یضاعف لمن یشاء، اور اس سے بھی زیادہ جسے اللہ چاہتا ہے اس کے اجر کو، اس کے فائدے کو بڑھاتا رہتا ہے۔ لیکن یہ کون لوگ ہیں؟ اس کے بعد ہی فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ بیان کرتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى۔ یہ جو لوگوں کو تھوڑے پیسے دے دیے، کچھ خرچ کر دیا اپنے مال کو، بیوائیں ہیں، بہت سارے یتیم ہیں، ان میں تھوڑا سا مال خرچ کیا کر دیا کہ بڑے اترانے لگے، لوگوں میں احسان جتانے لگے، لوگوں کو دکھانے لگے میں بہت زیادہ خرچ کرنے والا ہوں، لوگوں کا خیال رکھتا ہوں، میں صدقہ خیرات کرنے والا ہوں، ایسا سوچ لیا تم نے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى، اپنے اس خیرات کو، اپنے اس دان کو، اپنے اس زکوٰۃ کو یہ نہ سمجھ لو کہ یہ ضائع نہیں ہوگا، یہ ضائع ہو جائے گا، اس کو ضائع ہونے سے بچاؤ۔ لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى، انہیں ضائع نہ ہونے دو، باطل نہ ہونے دو۔ کس چیز کے ذریعے؟ بالمن والاذى، احسان جتا کر، لوگوں کے سامنے بیان کر کے، میں نے فلاں کو دیا، میں نے فلاں کو دیا۔ جس نے لیا ہے وہ جب سنے گا اسے اذیت ہوگی، تکلیف ہوگی، تو ایسے اس انسان کو تکلیف پہنچا کے اپنے اس صدقہ خیرات کو، اپنے خرچ کرنے کو ضائع مت کر لو۔ اور آگے چل کے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذی۔ یہ جو بڑھاتا ہے 700 تک نیکیاں، بڑھاتا جاتا ہے، بڑھاتا جاتا ہے، تو یہ کن لوگوں کے لیے؟ جو لوگ ایسے خرچ کر دیتے ہیں اور اس کو ضائع نہیں کرتے، لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذی، وہ لوگ خرچ کرنے کے بعد لوگوں کے پاس بولتے نہیں، اس کے دل کو دکھاتے نہیں، دل آزاری نہیں کرتے، اس کے پاس بولا، اس کے پاس بولا، لینے والے کے دل میں تکلیف ہوئی کہ یہ بولتا ہی جا رہا ہے، تو اس طرح سے اسے دل میں اذیت ہوتی ہے، اس اذیت کی وجہ سے یا احسان جتانے کی وجہ سے اس کے اجر بالکل بند ہو جاتے ہیں، بلکہ باطل ہو جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اجر نہیں دیتا۔ 700 تو کیا، ایک اجر بھی نہیں دیتا، اللہ تعالیٰ باطل کر دیتا ہے۔ اسی طرح حج کے اندر، جیسا کہ ہم نے سنا، حج کا فائدہ یہ ہے کہ اگر کوئی رفث اور فسوق سے بچتا ہوا حج کر کے آیا تو وہ ایسے گناہوں سے پاک ہو کر آیا جیسے وہ ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو، لیکن اگر کوئی اس کے حقوق کو ضائع کرتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ گارنٹی نہیں دی، بلکہ یہ شرط ہے، یہ اجر اور یہ معاوضہ کسے ملے گا؟ گناہوں سے پاک ہو کر کون لوٹ سکتا ہے؟ وہ شخص لوٹ سکتا ہے جو گناہوں سے بچتے ہوئے، گندگیوں سے بچتے ہوئے حج کرے گا، جو حج میں جا کے بھی
ایسی گندگیاں کرتا رہے، ایسے گناہ کرتا رہے، لڑائی جھگڑا کرتا رہے، تو اس کے حج میں کوئی فائدہ نہیں ہوا، اسے واپس آ جانا چاہیے۔ یہ تو ارکان اسلام ہیں جن کی افادیت اور ان کے سائیڈ افیکٹ کے بارے میں ہم جان رہے تھے کہ آخر ان کی جو افادیت ہے بعض حالات میں ہمیں وہ کیوں نہیں نظر آتے، اور ہمیں پتہ چلا کہ توحید کے اندر خلل ہونے کی وجہ سے ہمیں وہ فائدہ نہیں مل پاتا۔ ہماری نماز جب نماز کی طرح سے نہیں ہوتی تو اس کا فائدہ ہمیں حاصل نہیں ہوتا، ہمارا روزہ، ہمارا حج جب اس طور طریقے سے نہیں ہوتا تو اس کا فائدہ ہمیں یقیناً نہیں ملنے والا ہے۔ ہمیں تعلیم حاصل کرنی چاہیے، ان چیزوں کے طور طریقے سیکھنے چاہیے تاکہ ہماری عبادتیں صحیح طریقے سے ادا ہوں، صحیح طریقے سے انجام پائیں، اور دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس کے جو بھی فوائد ہیں ان سے ہم محظوظ ہو سکیں۔ اگر ایسا نہیں ہوتا ہے تو ہم جس طرح دنیا میں اپنی عبادتوں کے فائدے سے محروم ہیں، کہیں ایسا نہ ہو قیامت کے دن بھی ہم ان فائدوں سے محروم ہو جائیں۔ سلف کے اندر یہ ڈر ہمیشہ پایا جاتا تھا، وہ بہت زیادہ ڈرتے تھے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری عبادتوں کو اللہ تبارک و تعالی ہمارے چہرے پر دے مارے اور قبول نہ کرے، ریجیکٹ کر دے قیامت کے دن، اور یہ سوچ سوچ کر وہ بہت زیادہ رویا کرتے تھے۔ ہم کئی بار ایسا ہوتا ہے احسان جتاتے ہیں یا لوگوں کو دکھاتے ہیں، ایسا وہ نہیں کرتے تھے، اس کے باوجود انہیں ڈر ستا رہا تھا کہ کہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں ریجیکٹ نہ کر دے۔ تو یہ کیفیت ہمارے دل میں ہونی چاہیے، اور خاص طور سے ایک کیفیت جو ہمارے دل کو ہونی چاہیے، جب ہم عبادت کریں تو دل سے کریں، اپنے جسم سے نہ کریں۔ انشاءاللہ اس کی تفصیل ہمارے ساتھ آئے گی کہ دل اور جسم کیا ہے، اور ہمیں کب کون سا عمل کس سے ادا کرنا ہے، کس انداز میں، انشاءاللہ اس کی تفصیل ہمارے ساتھ آئے گی۔ آج چونکہ وقت ہو گیا ہے مجلس کو ختم کرنے کا، اس لیے ہم آپ سے اجازت لینا چاہیں گے۔ انشاءاللہ آئندہ مجلس میں ہم آپ سے پھر ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔